अस्सलाम वालेकुम लिब्रा के प्यारे नाज़रीन। अगर पिछले कुछ महीनों से आपको लग रहा था कि आपकी मेहनत का सिला कोई और लेके जा रहा है या आपको आपकी मेहनत का सिला नहीं मिल रहा, कैरियर में प्रोग्रेस रुक रुक कर हो रही है, पैसा आता है लेकिन टिकता नहीं, या लोग आपकी काबिलियत को उतनी अहमियत नहीं दे रहे जितनी अहमियत देनी चाहिए, तो समझ लें कि आपकी ज़िंदगी बदलने वाली है। अल्लाह ताला ने आसमान की 8 बड़ी एनर्जीज़ को आपकी मदद के लिए एक्टिव कर दिया है। 8 मेजर प्लानिटरी एनर्जीज़ एक्टिवेट हो रही हैं जो आपकी ज़िंदगी के मुख्तलिफ हिस्सों को एक एक करके एक्टिवेट करेगी। आज की वीडियो में मैं आपको डिटेल्स में बताऊंगा कि कौन सा प्लैनेट किस हाउस में इंटर करेगा और कौन सी प्लानिटरी एनर्जीज़ आपके किस किस एरिया में आपको सपोर्ट करेगी। कैरियर, बिजनेस, लव, फ्यूचर प्लानिंग, हर मामले के अंदर आपको एक्टिवेशन मिलेगी। ये ट्रांजिट कितने अरसे बाद इस पोजीशन में आई है और आपके पास किस वक्त किसके लिए कौन सा मौका होगा और इसका असर कितनी मुद्दत तक आपकी ज़िंदगी पर रहेगा, ये सब हम आज की वीडियो में देखेंगे। और वीडियो के एंड में आपको एक वार्निंग भी मिलेगी। अगर इसको आपने इग्नोर किया तो आपका बना बनाया खेल एक छोटी सी गलती से बिगड़ सकता है, तो इसलिए इसकी एहतियात आपने लाजमी करनी है। और माशाल्लाह इस वक्त अल्लाह ताला ने आपके लिए आपकी कामयाबी के 1 नहीं 2 नहीं बल्कि 8 दरवाजे खोल दिए हैं और वो आपके ज़िंदगी के मुख्तलिफ हिस्सों में आपके लिए कामयाबी की ज़मानत देंगे। और ये कोई काला जादू या कोई रूहानियत वाला सीन नहीं होगा, बल्कि ये अल्लाह ताला का कुदरती निज़ाम है। जो प्लानिटरी एनर्जीज एक्टिवेट हुई हैं ये आपके कैरियर, रेपुटेशन, प्लानिंग, फाइनेंस, फैमिली, आपके हर फील्ड ऑफ लाइफ को पॉजिटिव डायरेक्शन में लाएगी। और इस वक्त आप किसके इंतज़ार में हैं, तो कमेंट बॉक्स में आपने ज़रूर बताना है और लिखना है कि या अल्लाह मेरे रिस्क और कामयाबी के दरवाज़े खोल दे, या अल्लाह मेरे दिल में जिस उम्मीद के दरवाज़े खुलने की तमन्ना है या अल्लाह वो खोल दे। तो चलिए शुरू करते हैं। जुपिटर कैंसर में, जो कि आपका 10वां घर है, जून 2026 से जुलाई 2027 तक तकरीबन 13 माह इधर रहेगा। सबसे पहला और सबसे पावरफुल ट्रांजिट है। लिब्रा के लिए जुपिटर कैंसर में 10वें घर को एक्टिवेट कर रहा है। ये पोजीशन 12 साल बाद दोबारा बनी है और ये आपका 10वां घर आपके कैरियर, आपकी प्रमोशन, रेपुटेशन, लीडरशिप, बिजनेस ग्रोथ एंड गवर्नमेंट अफेयर्स को एक्टिव करता है। और इसकी वजह से रियल लाइफ के अंदर आपके प्रमोशन के चांसेस जो रुके हुए थे वो बड़ी स्पीड से अब एक्टिव होंगे और पॉजिटिव वे में इनकी डेवलपमेंट होगी। गवर्नमेंट या प्राइवेट सेक्टर में नई रिस्पॉन्सिबिलिटी मिल सकती है। अगर कोई आपका एग्जिस्टिंग बिजनेस है तो वो एक्सपैंड होगा। सीनियर्स आपके ऊपर ट्रस्ट करना शुरू कर देंगे और सोसाइटी में आपकी इज्जत में बहुत इजाफा होगा। और फिर इस दौरान अगर आप किसी फ्यूचर की लॉन्ग टर्म कैरियर प्लानिंग करते हैं तो बहुत सक्सेसफुल होगी, क्योंकि आपकी प्लानिंग के साथ अल्लाह की रहमत भी शामिल होगी। अगर आप काफ़ी अरसे से जॉब चेंज करने का इंतज़ार कर रहे थे तो ये ट्रांजिट उस इंतज़ार को ख़त्म करता हुआ दिखाई देगा। दूसरा बड़ा कामयाबी का दरवाज़ा वीनस का कैंसर में होना, जो कि आपके 10वें घर को एक्टिवेट करता है। 31 जुलाई से 25 अगस्त के दौरान, चूँकि वीनस आपका रनिंग प्लैनेट है, तो कैरियर के साथ फाइनेंशियल ब्लेसिंग्स भी बढ़ती हैं। इस दौरान बॉस और सीनियर की आपको सपोर्ट मिलेगी। इंक्रीमेंट या बोनस की बात हो सकती है। फैशन, ब्यूटी, मीडिया और क्रिएटिव फील्ड वालों को ख़ास फ़ायदा मिल सकता है। क्लाइंट्स का आपके ऊपर ट्रस्ट बढ़ेगा, पब्लिक इमेज मजबूत होगी। ये ट्रांजिट लिब्रा के लिए सबसे अट्रैक्टिव फाइनेंशियल पीरियड बन सकता है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको अभी तक वीडियो अच्छी लगी है तो काइंडली इसको लाइक ज़रूर कर दें, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, क्योंकि हम सितारों के पैगामात को आसान अल्फाज में आप तक पहुंचाते हैं। अब हम तीसरी बड़ी एनर्जी की बात करते हैं। सन लियो में इंटर करता है, जो कि आपका 11वां घर है, और ये ड्यूरेशन 16 अगस्त से लेकर 16 सितंबर तक होगा। और ये हाउस आपकी इनकम, लार्ज प्रॉफिट, नेटवर्किंग, सोशल सर्कल और आपकी ख्वाहिशात के पूरा होने को एक्टिवेट करता है।
لائف کے اندر آپ کو انکم کے نئے سورسز مل سکتے ہیں. کسی پاورفل شخص کی مدد سے آپ کے سورس آف انکم ڈبل ہو جائیں گے. پرانا پروجیکٹ کمپلیٹ ہو جائے گا. بزنس کے آرڈر یا کانٹریکٹ نئے ملیں گے. اور سوشل میڈیا یعنی آن لائن برانڈنگ آپ کی گرو کرے گی. یہ ٹرانزٹ آپ کی محنت کا ریوارڈ دلانے کے لیے بہت سٹرونگ مانا جاتا ہے. اور ماشاءاللہ اس وقت 8 بڑی انرجیز آپ کو سپورٹ دینے کے لیے ایکٹیو ہو چکی ہیں. لیکن پھر بھی اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی لائف میں پوزیٹیو ڈیولپمنٹ نہیں ہو رہی تو پھر آپ جنرل ریڈنگ کے بجائے اپنی پرسنل برتھ چارٹ کی طرف ضرور جائیں. انشاءاللہ بہتری ہوگی. اپنا پرسنل برتھ چارٹ بنوانے کے لیے آپ واٹس ایپ پہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. پلانٹری انرجی مرکری لیو میں جو کہ آپ کا 11واں گھر ہے کمیونیکیشن پر کنسنٹریٹ کرتا ہے. اور جب کمیونیکیشن سٹرونگ ہوتی ہے تو اس ٹرانزٹ کی وجہ سے آن لائن بزنس امپروو ہوگا. فری لانسرز کو نئے کلائنٹس ملیں گے اور ان کا ٹرسٹ بڑھے گا. اگر آپ کہیں انٹرویو یا پریزنٹیشن دینے جاتے ہیں تو کامیابی انشاءاللہ آپ کی ہوگی. ڈیجیٹل مارکیٹنگ اور کنٹینٹ کریشن سے ارننگ بڑھ سکتی ہے. کسی پرانے کانٹیکٹ یا نئے پروجیکٹ سے آپ کو فائدہ ملے گا. اور اس ڈیوریشن میں آپ کی نیٹ ورکنگ بہت سٹرونگ ہوگی اور آپ کی زبان سے نکلے ہوئے الفاظ لوگوں کے دلوں تک پہنچیں گے اور آپ کی بات کا اثر محسوس کریں گے. 5ویں بڑی انرجی مارس کا ورگو میں ہونا جو کہ آپ کا 12واں گھر ہے. یہ گھر فارن کنٹریز، ویزا، اسپریچول گروتھ، ایکسپینسز اور ہڈن پلاننگ کو ایکٹیو کرتا ہے. اور پھر ریئل لائف کے اندر کیا ہوگا کہ فارن ٹریول کا پلان بن سکتا ہے. اس کے چانسز بنتے ہوئے نظر آتے ہیں. ویزا پروسیس میں موومنٹ آئے گی. اوورسیز کمپنیز آپ کو انٹرویو کے لیے کال کر سکتی ہیں. روحانی ایموشنل ہیلنگ آئے گی. اپنی پرانی نیگیٹو عادات کو ختم کرنے، ادھر سے نکلنے کے لیے آپ کو روحانیت بھرپور مدد دے گی. یہ ٹرانزٹ خاص طور پر ان لوگوں کے لیے اچھا ہے جو ملک سے باہر سیٹل ہونا چاہتے ہیں یا پھر اپنی بری عادات سے چھٹکارا حاصل کرنا چاہتے ہیں. راہو ایکویریس میں ہے جو کہ آپ کا 5واں گھر ہے. یہ لانگ ٹرم ٹرانزٹ مئی 2025 سے نومبر 2026 تک ایکٹیو رہے گا. اور پھر آپ کا 5واں گھر کریٹیوٹی، ایجوکیشن، چلڈرن، رومانس اور انویسٹمنٹ کو ریپرزینٹ کرتا ہے. جس کی وجہ سے ریئل لائف کے اندر آپ کو کوئی ایسا آئیڈیا آئے گا جس میں آپ کی ویڈیو، آپ کا کنٹینٹ سوشل میڈیا پہ وائرل ہو سکتا ہے. اسٹوڈنٹس کو نئی اپرچونیٹیز مل سکتی ہیں اور پھر کنٹینٹ کریٹرز کے لیے آڈینس انکریز ہوگی. ان کی سوشل گروتھ بہت زیادہ ہوگی. اور پیار محبت کے معاملات میں بہت اور اس میں آپ ایک دوسرے کی غلطیوں کو اگنور کرتے ہوئے صرف اور صرف پازیٹیوٹی پر غور کریں گے. کسی یونیک آئیڈیا پر ان ایکسپیکٹڈ پروفٹ ملے گا. 7ویں سپورٹیو انرجی کی بات کریں تو سیٹرن پائسیز میں ہے جو کہ آپ کا 6واں گھر ہے. مارچ 2025 سے فروری 2028 تک یہ سیٹرن لگ بھگ 29 سے 30 سال کے بعد اس پوزیشن میں آیا ہے اور آپ کے 6 گھر کو ایکٹیو کر رہا ہے. جس کی وجہ سے آپ کے وہ معاملات جو کمپٹیشن، جاب، ہیلتھ، ڈیلی روٹین یا پھر اینیمیز سے جڑے ہیں، اس جگہ پہ آپ کو سپورٹ ملتی نظر آتی ہے اور آپ کے دشمن زیر ہوتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں. ریئل لائف کے اندر آپ کے کمپیٹیٹرز آہستہ آہستہ کمزور ہوں گے. جاب کے اندر سٹیبلٹی آئے گی اور ہیلتھ روٹین بہت امپروو ہوگی. اگر کوئی عدالتی معاملہ چل رہا ہے تو آپ کو انشاءاللہ ریلیف ملنا شروع ہو جائے گا. ڈسپلن کی وجہ سے آپ کی پرماننٹ سکسیس لازمی ہوگی. 8ویں انرجی سپورٹیو فیزز میں ہے. اگست کے کچھ دنوں میں مون، جوپیٹر اور وینس کے سپورٹیو اسپیکٹس بنائے گا. اس وجہ سے پروموشن کی ای میل آ سکتی ہے، ان ایکسپیکٹڈ پیمنٹ ریسیو ہو سکتی ہیں، فیملی میں خوشی کی خبر مل سکتی ہے، کسی پاورفل شخص کی طرف سے آپ کو ریکمنڈیشن یا میٹنگ کا میسج مل سکتا ہے اور بزنس آرڈر ایکسپیکٹڈ سے زیادہ مل سکتے ہیں. کسی پرانے کلائنٹ کی واپسی ہو سکتی ہے. یہی وہ 8 بڑی اپرچونیٹیز ہیں جو لیبرا کے لیے ان کی تکلیف دہ زندگی میں روحانیت اور روشنیاں لے کے آ رہی ہے. لیکن بات یہاں نہیں ختم ہوتی. سب سے اہم حصہ وارننگ کا ہے کہ مارس کا 12واں گھر اور راہو کا 5واں گھر میں ہونا اس طرف اشارہ دیتا ہے کہ ایموشنل ہو کر انویسٹمنٹ نہیں کرنی، آن لائن سکیم اور فیک آفر سے ہوشیار رہنا ہے، آفس کی کانفیڈینشیل بات کسی کے ساتھ شیئر نہیں کرنی، فارن ڈاکومنٹ سبمٹ کروانے سے پہلے ری چیک ضرور کریں،
اپنی نیند اور صحت پر بھرپور توجہ دیں۔ کسی بھی افواہ پر یقین نہ کریں جب تک اس کی تصدیق نہ ہو جائے۔ کبھی کبھی ایک چھوٹی سی غلطی صحیح اپرچونٹی کا موقع گنوا دیتی ہے۔